क्या हम एक ही खुदा की परस्तिश करते हैं? सेशन का ये 5वां हिस्सा है। क्या यहूदियत, मसीहत और इस्लाम के अकायद में कोई खानदानी मुशाहबत है? मेरा यह मतलब नहीं कि क्या इनमें कुछ बातें मिलती जुलती हैं या लोगों में कुछ मिलती जुलती बातें नजर आती हैं जो एक ही असल से इलाका रखती हैं। क्या उनका एक ही खानदान के एतकाद से ताल्लुक है? क्या उनमें इब्राहिमी एतकाद जैसी कोई चीज़ है? क्या हम एक ही असल से निकले हैं? मैं एतकादात के दरमियान ताल्लुकात के मुतालिक चंद मिसालें देना चाहता हूँ। मैं इस बात का भी एतराफ़ करना चाहता हूँ, हम असर माशरे में ये कहने पर बहुत जोर दिया जाता है कि हम एक ही एतकाद की जमात का हिस्सा हैं, इसलिए लोग इब्राहिमी एतकाद की बात करते हैं और ये तकरीबन मयारी अमल बन चुका है। मैं बताना चाहता हूँ कि इब्राहिमी एतकाद इस्लाम की ही इस्तिलाह है और इस्लाम में इब्राहिमी एतकाद ही इस्लाम है। इस्लाम से तबादला ख्याल करते हुए ये हुआ कि इब्राहिमी एतकाद की पहचान हुई। इस्लाम ने एतकादात के दरमियान इत्तफाक की बुनियाद की यही तारीफ की है और वो है इब्राहिमी मज़हब। तो ये बड़ा दिलचस्प तरीका है जिससे इस्लाम हमारी अपनी पहचान पर असरअंदाज हुआ है। कुरान में आया है इब्राहिम का मज़हब इस्लाम है। क्या इसमें कोई खानदानी मुशाहबत है? इस्लाम सिखाता है कि वही असल जड़ है और यहूदियत और मसीहत इसी से निकली है। बकौल इस्लाम इन एतकादात में यही ताल्लुक पाया जाता है। हम इस्लाम की ही बिगड़ी हुई सूरतें हैं। अगर हम अपने ईमान के हकीकी इत्बा करना चाहते हैं तो हमें कुरान पढ़ना चाहिए। अगर आप यस्सु की खिदमत करना चाहते हैं तो कुरान को अपनाइए, और यही बात यहूदियत के लिए है। बहुत सारे मसीही अमूमन ये नज़रिया रखते हैं कि मसीहत यहूदियत से निकली है और इस्लाम मसीहत और यहूदियत के मिलाप से वजूद में आया। डेडले वुडबरी कैलिफोर्निया में फिलर सेमिनरी में वर्ल्ड मिशन के स्कूल के डायरेक्टर थे। अपने एक मजमून में जवाब पेश करते हैं कि इस्लाम हैगिया सूफिया चर्च की तरह है जो बाद-अज़ां मस्जिद में तब्दील कर दिया गया। एक ज़माने में ये इस्तांबुल में कैथीड्रल था और इसके अंदरूनी गुंबद में मसीह और बुजुर्गों की पेंटिंग्स पर काला पेंट कर दिया गया। वो फरमाते हैं कि इस्लाम यहूदी और मसीही बुनियाद पर बनाया गया है। आपको सिर्फ ये करना है कि ऊपर से पेंट को खुरच दें तो अंदर से मसीहत ही नजर आएगी। इसलिए कि वो कहते हैं कि इस्लाम यहूदियत और मसीहत की तरह है जिस पर कुछ रंग चढ़ा दिया गया है। इस रंग को खुरच दीजिए तो आपको कुरान में मसीह नजर आने लगेगा। कुरान में बुजुर्ग मूसा की शरीयत दिखाई देने लगेगी। आप कुरान में इब्राहिम के खुदा से मुलाकात करेंगे। ये नजरिया बड़ा आम पाया जाता है, इसमें रवादारी है और ये बड़ा असरअंदाज है। ये तारीखी नजरिया लगता है। हमें बताया जाता है इसमें तारीखी ताल्लुक है, लेकिन मेरे ख्याल में मंदरजा झेल ज्यादा दुरुस्त और ज्यादा सच्चा नजरिया है। यहूदियत की दूसरी हैकल के वक्त जो खुदा यीशु मसीह के ज़माना की यहूदियत थी, इस वक्त बहुत सी मुख्तलिफ जमातें थीं। कुछ एसनीस थे, कुछ सदूकी, कुछ फरीसी थे। इसी में एक ख़ास जमात से मसीहत ने वजूद पाया। इसी वक्त यहूदियों में रबियों की तहरीक चली। ये नहीं कि रबियों से मसीहत निकली। रबी यहूदियत दूसरी सदी की यहूदी शक्ल यहूदी हैकल के वक्त मार्ज़ वजूद में आई, जैसा कि मसीहत भी इसी सदी में रूनुमा हुई। इसलिए मसीहत और हम असर यहूदियत कज़न हैं। उनमें कोई छोटी और बड़ी नहीं, दोनों का मकसद एक ही है। इस्लाम ने हज़रत मोहम्मद के शऊर, अमल और तालीम से जन्म लिया, जैसा कि इस्लामी वसाइल से पता चलता है, और इस पर बेदीन अरब सकाफत का बड़ा असर था। मसलन कानून जहाद, गुलामों का रखना और अपने मालकों को मफ्तू होने के बाद कर्ज की अदायगी से आज़ाद पाने का तसव्वुर, ये सब लादीन अरब सकाफत से आए थे। हज का अमल जिसमें हजरा अस्वद के गिर्द तवाफ किया जाता है और इस पत्थर की इज्जत अफजाई की जाती है जैसे वो कोई बुत हो, ये सब लादीन अरब सकाफत से ही आया था। ये लादीन अरब सकाफत का ही बुत था, लेकिन ये इस्लाम में बाइसे बरकत बन गया और अब इस्लामी निशान है। लेकिन किस चीज़ का निशान? सवाल तो ये है। यहाँ तो हज़रत मोहम्मद की ज़िंदगी और उनकी शख्सी नफ्सियात है। अगले सेशन में मैं इसके मुतालिक तफसील से बताऊँगा। मैं बयान करूँगा कि हज़रत मोहम्मद की ज़िंदगी में होने वाली चीज़ों ने इल्म इलाहियात की साख्त का कैसे तयन किया। हज़रत मोहम्मद की शख्सी ज़िंदगी के तजर्बे ने इस्लामी इलाहियात में बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन की। इस्लाम की तश्कील में इन दोनों का ज़बरदस्त असर है। लेकिन हज़रत मोहम्मद ने रब्बी यहूदियत से भी चंद बातें मस्तार ली हैं। एक ख़ास सिमत की तरफ रुख करके दुआ करना, दुआ के चंद औसाफ और खुदा के कुछ नाम। उनके यहूदियों से, खासकर मदीना में बड़े मरासिम थे।
ان پر کچھ مسیحی اثر بھی تھا۔ یسوع مسیح کو مسیح کہنا اور قرآن میں خدا کا کلام اور مسیحا بس کچھ اثرات ہیں، لیکن یہ مستار لیے گئے ہیں، نہ کہ ضمنی طور پر ورثے میں ملے ہیں۔ جرمنی اور انگریزی ایک جیسی ہے، مقابلہ کیجئے، ہاؤس جرمنی میں ہے اور ہاؤس انگریزی میں ہے۔ جرمنی میں ہونڈ کتے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اور اسی طرح انگریزی میں ہاؤنڈ ہے۔ یہ اس لیے مشابہ ہیں کیونکہ ایک ہی مصدر سے ہیں، ہم ایک ہی مقام سے آئے ہیں۔ جاپان میں ایسے الفاظ ہیں جو انگریزی سے مستار لیے گئے ہیں۔ جاپانی زبان میں بہت سارے انگریزی لفظ ہیں اور اسی طرح انگریزی زبان میں جاپانی لفظ ہیں، اس لیے ہم میں چند چیزیں ایک جیسی ہیں، لیکن یہ اس لیے نہیں کہ ہمارے آباء و اجداد ایک ہی تھے، یہ اس لیے ہے کہ ہم نے یہ چیزیں ایک دوسرے سے لی ہیں۔ بالکل یہی معاملہ اسلام کے ساتھ ہے، اس نے بہت سی مختلف باتیں بائبل مقدس سے لیں۔ میں اس بات کی وضاحت کروں گا کہ مستار لینا بربادی کا عمل ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہودیوں کی عبادت گاہ یا چرچ کو اسلام نے بڑی عمارت میں وسیع کیا ہے، یہ کوئی پینٹ کا کام نہیں، بلکہ چرچ اور یہودی معبود کو تباہ کیا گیا۔ اور محمد وہیں گھوم رہے تھے جب انہوں نے کہا، میں اسے لے لوں گا، میں اسے لے لوں گا، میں اس کو اپنی نئی عمارت مسجد میں ضم کر دوں گا۔ تب لوگ آئیں گے اور کہیں گے، دیکھو یہ مسیحت کا چھوٹا سا ٹکڑا ہے، یا یہ یہودیت کا چھوٹا سا ٹکڑا ہے، یہ کوئی پہلی عمارت کی مسلسل توسیع نہیں ہے، یہ تو بالکل نئی عمارت ہے جس کا مقصد فرق ہے، کسی عمارت کے ملبے کو مناسب استعمال کیا گیا ہے۔ اسے ایک اور طرح بھی کہہ سکتے ہیں کہ حضرت محمد نے مسیحت کو سمجھا ہی نہیں، اور نہ انہیں یہودیت کا علم تھا، انہیں وہ وراثت میں ملے ہی نہ تھے، وہ تو ان مذاہب کی روایتی شکل میں کبھی ڈھلے ہی نہ تھے، اس لیے اسلام کا ان دونوں اعتقادات سے کوئی سلسلہ ہی نہیں ملتا۔ اس کے برعکس پہلے شاگرد تو یہودی شاگرد ہی تھے، وہ یہودی تھے اور یسوع بھی یہودی تھے، اس لیے یہودیت اور مسیحت ایک ہی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں جن کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ تو یہ مستار لینے کی ایک مثال ہے۔ مستار لینا ہلاکت کا سبب ہے۔ اس میں کوئی خاص ساخت یا تعلق داری کا نظام ملحوظ خاطر نہیں رکھا جاتا، متن سے ہی آئٹم لے لیا جاتا ہے۔ اسلام میں مسیح عیسیٰ المسیح کو بھی کہا جاتا ہے۔ بعض اوقات مسلمان اس کے بارے میں بہت کچھ کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم یسوع کی مسیح کی طرح عزت کرتے ہیں، لیکن آپ کو اس مسلمان دوست سے پوچھنا چاہیے مسیح کا مطلب کیا ہے۔ مسلم علماء اس کا مطلب نہیں جانتے اور نہ ہی اس پر متفق ہیں۔ بعض علماء اس کے معنی سفر کرنے والا بتاتے ہیں اور دوسرے مسا کا حوالہ دیتے ہیں، وہ مسا کے معنوں کی وضاحت نہیں کر سکتے۔ دراصل اسلام میں المسیح کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، یہ غیر متعلق ہے، یہ ایسی اصطلاح ہے جس کے کوئی بھی معنی نہیں۔ تو یہ ہے مستار لینا جس کے معنی کوئی نہیں جانتا۔ جب میں انڈونیشیا میں تھا تو کسی نے مجھے سونی واک مین بیچنے کی کوشش کی، اس نے کہا کہ یہ اینٹیک ہے، یعنی پرانی صنعتی چیز۔ میں حیران تھا کہ وہ اسے اینٹیک کیوں کہہ رہا تھا، وہ جانتا تھا کہ غیر ملکی اینٹیک کو بہت پسند کرتے ہیں، تو اس نے سمجھا کہ اینٹیک کا مطلب بہت عمدہ ہے۔ اس نے اس اصطلاح کو مستار لیا اور اس کی اپنی سمجھ کے مطابق معنی سمجھے اور وہی مجھے بتانے کی کوشش کی، لیکن اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ کنفیوژن۔ تو یہی ہے جو ہوا، المسیح بائبل مقدس سے مستار لیا اور یوں یہ حصہ اسلام کا حصہ بن گیا، لیکن مسلم علماء اس کے متعلق کچھ نہیں جانتے، یہ ان کے لیے بے معنی ہے، یہ محض کھوکھلاپن ہے۔ اسی طرح قرآن میں بائبل مقدس سے بہت سا مواد لیا گیا ہے۔ اسلام کو یسوع مسیح کہنے سے کوئی کریڈٹ نہیں ملتا۔ روح القدس کے متعلق بہت سارے حوالہ جات ہیں۔ بائبل مقدس میں روح القدس کا مطلب مقدس سانس ہے، لیکن جب یہ حوالہ جات مستار لیے جاتے ہیں تو ترجمے میں اس کا مطلب مفقود ہو جاتا ہے۔ سادہ الفاظ میں روح کے معنی خدا کی حضوری ہے، جو قرآن میں مختلف انداز میں سمجھا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر جبرائیل فرشتہ خدا کی روح سمجھا جاتا ہے، یعنی روح القدس۔ اسلام میں روح القدس کا معیاری ترجمہ یہی ہے کہ یہ فرشتہ جبرائیل ہے، جبکہ کتاب مقدس فرماتی ہے تو کہ مریم روح القدس کی قدرت سے حاملہ ہوئی۔ قرآن کہتا ہے کہ جبرائیل نے مقدسہ مریم کے رحم پر پھونکا اور یوں خدا یسوع مسیح پیدا ہوئے۔ اس میں بائبل مقدس کامل انتشار کا شکار کی گئی۔ اس کا ترجمہ یوں کرنے سے غلط سمجھا جاتا ہے۔ قرآن کا مترجم اس کے متعلق بڑا شرمسار ہے، اس لیے کہ وہ اس کا ترجمہ مختلف انداز میں کرتا ہے، لیکن عربی میں اس کا مطلب بڑا صاف ہے۔ تو یہ ہے ایک مثال۔ روح القدس جس کا اعلان جبرائیل کرتا ہے وہ غلط لیا جا رہا ہے، اور روح جبرائیل فرشتہ بن جاتا ہے۔
دلچسپ بات یہ ہے کہ بعد میں حضرت محمد سے اس کے متعلق پوچھا گیا تو فرمایا کہ ہمیں روح القدس کے متعلق بہت کم بتایا گیا ہے۔ میرے خیال میں غالباً کہنے کا یہ نہایت محفوظ طریقہ تھا۔ آج ہم یہیں ختم کرتے ہیں۔